کردار ہے معیار حسین ابن علی کا، معیار ہے کردار حسین ابن علی کا، ہندو ہوں وہ ہندو کہ با فیضان تصور، ہو جاتا ہے دیدار حسین ابن علی کا، زنجیر بپا ریگ رواں پر ہے روانہ، فرزند خوشت وار حسین ابن علی کا، دیکھے تو یزید آئینے میں صورت منحوس، یہ اور خریدار حسین ابن علی کا، جانو تنو اولاد رہے حق میں لٹا دی، بے مثل ہے ایثار حسین ابن علی کا، رنگ و نسب و نسل کی تمعیز سے کیا کام، ہے امن پرستار حسین ابن علی کا، کردار ہے معیار حسین ابن علی کا، معیار ہے کردار حسین ابن علی کا۔